तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। मुसन्ना बिन हारिसा को आगे जाकर अपने सवारों को इकट्ठा करना पड़ा, क्योंकि आगे एक किला आ गया था। ये किला हसनुल मर्रा के नाम से मशहूर था। ये एक औरत का किला था, इसलिए इसका नाम हसनुल मिर्रा मशहूर हो गया था, यानी औरत का किला। मुसन्ना ने इस किले का मुहासरा कर लिया, क्योंकि ख्याल ये था कि ईरानी इस किले में चले गए होंगे। किले से मुजाहिमत के आसार नजर आ रहे थे। 2 दिन मुहासरे में गुजर गए तो मुसन्ना को एहसास हुआ कि वो जिस काम के लिए आए थे वो तो रह गया है। मुसन्ना का एक भाई मुअन्ना उनके साथ था। मुअन्ना मुसन्ना बिन हारिसा ने उसे कहा, क्या तुम नहीं देख रहे कि मैं ईरानियों के ताक़ुब में आया था और मुझे इस किले ने रोक लिया है? मुसन्ना भाई, मुअन्ना ने कहा, मैं सब कुछ देख रहा हूँ और मैं ये भी देख रहा हूँ कि तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं। अगर ऐसा होता तो तुम मुझे कहते कि इस किले को तुम मुहासरे में रखो और मैं ईरानियों के पीछे जाता हूँ। हाँ मुअन्ना, मुसन्ना ने कहा, मुझे तुम पर भरोसा नहीं। ये किला एक जवान औरत का है और तुम जवान आदमी हो। खुदा की कसम, मैंने किले सर करने वालों को एक औरत की तीखी नजरों और अदाओं से सर होते देखा है। मेरे बाप के बेटे, मुअन्ना ने कहा, मुझ पर भरोसा कर और आगे निकल जा। मुझे थोड़े से सवार दे जा, फिर देख कौन सर होता है, किला या मैं। अगर तू यहीं बंधा रहा तो भागते हुए फारसी बहुत दूर निकल जाएंगे। अगर मेरा दिमाग ठीक काम करता है तो मैं कुछ और सोच कर इधर आया हूँ। मुसन्ना बिन हारिसा ने कहा, मैं उस अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसके नबी हैं, कि उसने हमें खालिद बिन वलीद जैसा सिपा सालार दिया है। मदीना की खिलाफत से जो उसे हुक्म मिला था वो उसने पूरा कर दिया है, लेकिन वो इस पर मुतमईन नहीं। वो फारस की शहनशाही की जड़ें उखाड़ फेंकने पर तुला हुआ है। वो मदाइन की ईंट से ईंट बजाने का अज़्म किए हुए है। अज़्म और चीज है मेरे भाई, मुअन्ना ने कहा। अज़्म को पूरा करना बिल्कुल मुख्तलिफ चीज है। क्या तुमने नहीं देखा कि वलीद का बेटा तीर की तेजी से आगे बढ़ रहा है? मेरे बाप के बेटे, तीर भी खता हो सकता है, जरा सी रुकावट उसे रोक भी सकती है। क्या तुम ये कहना चाहते हो कि खालिद को वहीं रुक जाना चाहिए जहां उसने फारसियों को शिकस्त दी है? मुसन्ना ने कहा, खुदा की कसम, तुम एक बात भूल रहे हो। शहनशाह फारस को अपनी शहनशाही का गम है और हमें अपने अल्लाह की नाराजगी का डर है। उर्द शेर अपने तख्तो ताज को बचाना चाहता है, लेकिन हम शाह दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आन की खातिर लड़ रहे हैं। समझने की कोशिश करो मेरे भाई, ये बादशाहों की नहीं, अकीदों की जंग है। हमारे लिए ये अल्लाह का हुक्म है कि हम उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम दुनिया के आखिरी कोने तक पहुंचाएं। हमारा बिछोना ये रेत है और ये पत्थर है, हम तख्त के तलबगार नहीं। मैं समझ गया हूँ, मुअन्ना ने कहा। नहीं, मुसन्ना ने कहा, तुम अभी पूरी बात नहीं समझे। तुम भूल रहे हो कि हमें इन मुसलमानों के खून के एक एक कतरे का इंतकाम लेना है, जो फारसियों के जेरे नगी थे और जिन पर फारसियों ने जुल्म व तशद्दुद किया था। खालिद फारसियों का ये गुनाह कभी नहीं बख्शेगा। वो मजलूम मुसलमान मदीना की तरफ देख रहे थे। मैं तुम्हें कह रहा था कि मैं फारसियों के ताक़ुब में नहीं आया। मैं फारस के इस लश्कर की तलाश में आया हूँ जो हुर्मज की शिकस्त खुर्दा फौज की मदद के लिए आ रहा होगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि उनकी कुमुक आ रही होगी। मैं उसे रास्ते में रोकूंगा। फिर इतनी बातें न करो मुसन्ना, मुअन्ना ने कहा। मुझे कुछ सवार दे दो और तुम आगे निकल जाओ। ये ख्याल रखना कि फारसी अगर आ गए तो उनकी तादाद और ताकत ज्यादा होगी। आमने सामने की टक्कर ना लेना। जा मेरे भाई, मैं तुझे अल्लाह के सपुर्द करता हूँ। किसी भी मौर्रिख ने सवारों की सही तादाद नहीं लिखी जो मुसन्ना अपने भाई मुअन्ना को देकर चले गए थे। बाज मौर्रिखों की तहरीरों से पता चलता है कि सवारों की तादाद 300 से कम और 400 से ज्यादा नहीं थी। मुअन्ना ने इतने से सवारों से ही किले का मुहासरा कर लिया और किले के दरवाजे के इतना करीब चला गया जहां वो तीरों की बड़ी आसान जद में था। दरवाजे के ऊपर जो बुर्ज था उसमें एक खूबसूरत औरत नमूदार हुई। तुम कौन हो और यहाँ क्या लेने आए हो? औरत ने बुलंद आवाज में मुअन्ना से पूछा। हम मुसलमान हैं। मुअन्ना ने उससे ज्यादा बुलंद आवाज में जवाब दिया। हम मैदान जंग से भागे हुए फारसियों के ताक़ुब में आए हैं। अगर तुमने किले में उन्हें पनाह दी है तो तुम उन्हें हमारे हवाले कर दो, हम चले जाएंगे। ये मेरा किला है, औरत ने कहा। भागे हुए फारसियों की पनाहगाह नहीं, यहाँ कोई फारसी सिपाही नहीं। खातून, मुअन्ना ने कहा, हम पर तेरा एहतराम लाजिम है। हम मुसलमान हैं, औरत पर हाथ उठाना हम पर हराम है, खा वो किलेदार ही क्यों ना हो। अगर तुम फारस की जंगी ताकत के डर से उसके सिपाही हमारे हवाले नहीं करना चाहती तो सोच लो कि हम वो हैं जिन्होंने फारस की इस हैबतनाक जंगी ताकत को शिकस्त दी है। ऐसा ना हो कि तुम पर हमारे हाथों ज्यादती हो जाए। हम इस्लाम के उस लश्कर का हरावल हैं जो पीछे आ रहा है। मैंने मुसलमानों का क्या बिगाड़ा है? औरत ने कहा, मेरा किला तुम्हारे लश्कर के रास्ते की रुकावट नहीं बन सकता। तुम्हारा किला महफूज रहेगा। मुअन्ना ने कहा, शर्त यह है कि किले का दरवाजा खोल दो।
हम अंदर आकर देखेंगे, तुम्हारे किसी आदमी और चीज को मेरे सवार हाथ नहीं लगाएंगे। हम अपनी तसल्ली करके चले जाएंगे। अगर ये शर्त पूरी नहीं करोगी तो तुम्हारी और तुम्हारी फौज की लाशें इस किले के मलबे के नीचे गल सड़ जाएंगी। किले का दरवाजा खोल दो। औरत की तहक्कुमाना आवाज सुनाई थी। इस आवाज के साथ ही किले का दरवाजा खुल गया। मोन्ना ने अपने सवारों को इशारा किया। 300-400 घोड़े सरपट दौड़ते आए। मोन्ना ने उन्हें सिर्फ इतना कहा कि किले की सिर्फ तलाशी होगी, किसी चीज और किसी इंसान को हाथ तक नहीं लगाया जाएगा। मोन्ना का घोड़ा किले में दाखिल हो गया। उसके तमाम सवार उसके पीछे पीछे किले में गए। मोन्ना ने एक जगह रुककर किले की दीवार पर नजर दौड़ाई। हर तरफ तीरंदाज खड़े थे। नीचे उसे कहीं भी कोई सिपाही नजर न आया। मोन्ना के सवार किले में फैल गए थे। तुमने ठीक कहा था, औरत ने मोन्ना से कहा। मैं फारसियों से डरती हूँ। इस किले में कोई भी ताकतवर लश्कर आएगा तो मैं उसके रहमो करम पर होंगी। मुसलमानों को मैं पहली बार देख रही हूँ और तुम उन्हें सारी उम्र याद रखोगी। मोन्ना ने कहा, खुदा की कसम, तुम बाकी उम्र इनके इंतजार में गुजार दोगी। मुसलमानों के लिए हुक्म है कि किलों को नहीं, दिलों को सर करो। लेकिन किले वालों के दिल किले की दीवारों जैसे सख्त हो जाएं तो फिर हमारे लिए कुछ और हुक्म है। हम जब इस हुक्म की तामील करते हैं तो फारस की ताकत भी हमारे आगे नहीं ठहर सकती। क्या तुमने उन्हें भागते देखा नहीं? क्या वो इधर से नहीं गुजरे? गुजरे थे, किलेदार औरत ने जवाब दिया। जरा सी देर के लिए यहाँ रुके भी थे। उन्होंने बताया था कि वो मुसलमानों से भाग कर आ रहे हैं। वो 10-12 आदमी थे। मैं हैरान थी कि इतने हट्टे कट्टे सिपाही खौफ से मरे जा रहे हैं। मैं इस पर भी हैरान थी कि वो कौन लोग हैं जिन्होंने फारस के इस लश्कर को इस कदर दहशत ज़दा करके भगा दिया है। तुमने जब कहा कि तुम हो वो लोग जिन्होंने फारसियों को शिकस्त दी है तो मेरी हिम्मत जवाब दे गई। मैंने किले का दरवाजा खौफ के आलम में खोला था। मैं तुमसे और तुम्हारे सवारों से अच्छे सलूक की तवक्को रख ही नहीं सकती थी। मुझे अभी तक यकीन नहीं आ रहा कि तुम अपने मुतालिक जो कुछ कह रहे हो वो सच कह रहे हो। ये खातून मोन्ना को उस इमारत में ले गई जहां वो रहती थी। वो तो शीश महल था। उसके इशारे पर 2 गुलामों ने शराब और भुना हुआ गोश्त मोन्ना के सामने ला रखा। मोन्ना ने उन चीजों को परे कर दिया। हम शराब नहीं पीते, मोन्ना ने कहा, और मैं ये खाना इसलिए नहीं खाऊंगा कि तुमने मुझे एक ताकतवर फौज का आदमी समझकर खौफ से मुझे खाना पेश किया है। मैं इसे भी हराम समझता हूँ। क्या तुम मुझे भी हराम समझते हो? उस खूबसूरत और जवान औरत ने ऐसी मुस्कुराहट से कहा जिसमें दावत का तासुर था। मोन्ना ने जवाब दिया, मफ्तूहा औरत को हम शराब की तरह हराम समझते हैं। वो उस वक्त तक हम पर हराम रहती है जब तक वो अपनी मर्जी से हमारे अक़द में ना आ जाए। मोन्ना को इत्तला दी गई कि उसके सवार किले की तलाशी लेकर आ गए हैं। मोन्ना तेजी से उठा और उसी तेजी से बाहर निकल गया। सवारों के कमांडारों ने मोन्ना को तफसील से बताया कि उन्होंने तलाशी किस तरह ली है और क्या कुछ देखा है। कहीं भी उन्हें कोई ईरानी सिपाही नजर नहीं आया था। उस औरत का अपना कबीला था जिसके आदमी तीरों, तलवारों और बर्छियों वगैरह से मुसल्लह थे। उनमें मोन्ना के सवारों के खिलाफ लड़ने की हिम्मत नहीं थी। किले की मालिकन ने उन्हें लड़ने की इजाजत भी नहीं दी थी। इस किले को अपनी इताअत में लेना जरूरी था क्योंकि ये किसी भी मौके पर ईरानियों के काम आ सकता था। मोन्ना ने इधर उधर देखा, वो औरत उसे नजर न आई। मोन्ना अंदर चला गया। कुछ मिला मेरे किले से? औरत ने पूछा। नहीं, मोन्ना ने जवाब दिया। मेरे लिए शक रफा करना जरूरी था और अब ये पूछना जरूरी समझता हूँ कि मेरे किसी सवार ने तुम्हारे किसी आदमी या औरत को, या मैंने तुम्हें कोई तकलीफ तो नहीं दी? नहीं, औरत ने कहा और जरा सोच कर बोली। लेकिन तुम चले जाओगे तो मुझे बहुत तकलीफ होगी। क्या तुम ईरानियों का खतरा महसूस कर रही हो? मोन्ना ने पूछा। या तुम्हारे दिल में मुसलमानों का डर है? दोनों में से किसी का भी नहीं, औरत ने जवाब दिया। मुझे तन्हाई का डर है। तुम चले जाओगे तो मुझे तन्हाई का एहसास होगा जो तुम्हारे आने से पहले नहीं था। मोन्ना ने उसे सवालिया निगाहों से देखा। तुम अपने फर्ज में इतने उलझे हुए हो कि तुम्हें ये एहसास भी नहीं कि तुम एक जवान आदमी हो, औरत ने कहा। फातिह सबसे पहले मुझ जैसी औरत को अपना खिलौना बनाते हैं। मैंने तुम जैसा आदमी कभी नहीं देखा। अब देखा है तो दिल चाहता है कि देखती ही रहूं। क्या मैं तुम्हें अच्छी नहीं लगी? मोन्ना ने उसे गौर से देखा, सर से पांव तक, फिर पांव से सर तक देखा। उसे एक आवाज सुनाई दी। खुदा की कसम, मैंने किले सर करने वालों को एक औरत की तीखी नजरों और अदाओं से सर होते देखा है। क्या तुम होश में नहीं हो? औरत ने पूछा। मैं शायद जरूरत से ज्यादा होश में हूँ, मोन्ना ने कहा। तुम मुझे अच्छी लगी हो या नहीं ये बाद की बात है। इस वक्त मुझे तुम्हारा किला अच्छा लग रहा है। क्या मेरा ये तोहफा कबूल करोगे? औरत ने कहा। ताकत से किला सर करने की बजाय मुझसे ये किला मोहब्बत के तोहफे के तौर पर ले लो तो क्या ये अच्छा नहीं रहेगा? मोहब्बत? मोन्ना ने ज़ेरे लब कहा, फिर सर झटक कर जैसे बेदार हो गया हो कहने लगा। मोहब्बत का वक्त नहीं। मैं तुम्हारे साथ शादी कर सकता हूँ। अगर तुम रजामंद हो तो पहले अपने सारे के सारे कबीले समेत इस्लाम कबूल करो।
میں نے قبول کیا۔ عورت نے کہا، میں اس مذہب پر جان بھی دے دوں گی جس کے تم پیروکار ہو۔ دو مورخوں طبری اور ابن رستہ نے اس خاتون کا ذکر تفصیل سے کیا ہے، لیکن دونوں کی تحریروں میں اس خاتون کا نام نہیں ملتا۔ شہنشاہ فارس اردشیر آگ بگولا ہوا جا رہا تھا۔ اسے ہرمز پر غصہ آ رہا تھا جس نے کمک مانگی تھی۔ کمک بھیجنے کے بعد اسے ابھی تک کوئی اطلاع نہیں ملی تھی کہ میدان جنگ کی صورتحال کیا ہے۔ وہ دربار میں بیٹھتا تو مجسم عتاب بنا ہوتا، محل میں وہ کہیں بھی ہوتا تو اس کی کیفیت میں ہوتا کہ بیٹھتے بیٹھتے اٹھ کھڑا ہوتا، تیز تیز ٹہلنے لگتا اور بلا وجہ کسی نہ کسی پر غصہ جھاڑنے لگتا۔ اس روز وہ باغ میں ٹہل رہا تھا جب اسے اطلاع ملی کہ قارن کا قاصد آیا ہے۔ بجائے اس کے کہ وہ قاصد کو بلاتا، وہ قاصد کی طرف تیزی سے چل پڑا۔ کیا قارن نے ان صحرائی گیدڑوں کو کچل ڈالا ہے؟ اردشیر نے پوچھا۔ شہنشاہ فارس، قاصد نے کہا، جان بخشی ہو، شہنشاہ کا غلام اچھی خبر نہیں لایا۔ کیا قارن نے بھی کمک مانگی ہے؟ اردشیر نے پوچھا۔ نہیں شہنشاہ فارس، قاصد نے کہا، سالار ہرمز مسلمانوں کے ہاتھوں مارا گیا ہے۔ مارا گیا ہے؟ اردشیر نے حیرت سے کہا، کیا ہرمز کو بھی مارا جا سکتا ہے؟ نہیں نہیں، یہ غلط ہے، یہ جھوٹ ہے۔ اس نے گرج کر قاصد سے پوچھا، تمہیں یہ پیغام کس نے دیا ہے؟ سالار قارن بن قریاس نے، قاصد نے کہا۔ ہمارے دو سالار قباز اور انوش جان پسپا ہو کر آ رہے تھے، باقی سپاہ بھی جو زندہ تھی ایک ایک دو دو کر کے ان کے پیچھے آ رہی تھی۔ دریائے موقل کے کنارے وہ ہمیں آتے ہوئے ملے۔ انہوں نے بتایا کہ سالار ہرمز نے مسلمانوں کو انفرادی مقابلے کے لیے للکارا تو ان کا ایک سالار خالد بن ولید ہمارے سالار کے مقابلے میں آیا۔ سالار ہرمز نے اپنے محافظوں کو ایک طرف چھپا دیا تھا۔ انہوں نے مسلمانوں کے سالار کو گھیرے میں لے کر قتل کرنا تھا۔ انہوں نے اسے گھیرے میں لے بھی لیا تھا، لیکن کسی طرف سے ایک مسلمان سوار سرپٹ گھوڑا دوڑاتے آیا۔ اس کے ایک ہاتھ میں برچھی اور دوسرے ہاتھ میں تلوار تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس نے سالار ہرمز کے 6-7 محافظوں کو ختم کر دیا۔ عین اس وقت مسلمانوں کے سالار نے سالار ہرمز کو گرا لیا اور خنجر سے انہیں ختم کر دیا۔ اردشیر کا سر جھک گیا اور وہ آہستہ آہستہ محل کی طرف چل پڑا۔ جب وہ محل میں پہنچا تو اس نے یوں دیوار کا سہارا لے لیا جیسے اسے ٹھوکر لگی ہو، اور گرنے سے بچنے کے لیے اس نے دیوار کا سہارا لے لیا ہو۔ وہ اپنے کمرے تک دیوار کے سہارے پہنچا۔ کچھ دیر بعد محل میں ہڑبونگ سی مچ گئی۔ طبیب دوڑے آئے۔ اردشیر پر کسی مرض کا اچانک حملہ ہو گیا تھا۔ یہ صدمے کا اثر تھا۔ فارس کی شہنشاہی شکست سے ناآشنا رہی تھی۔ اسے پہلی ضرب رومیوں کے ہاتھوں پڑی تھی اور فارس کی شہنشاہی کچھ حصے سے محروم ہو گئی تھی۔ اب اس شہنشاہی کو اس قوم کے ہاتھوں چوٹ پڑی تھی جسے اردشیر قوم سمجھتا ہی نہیں تھا۔ اردشیر کے لیے یہ صدمہ معمولی نہیں تھا۔ قارن بن قریاس ابھی دریائے موقل کے کنارے پر خیمہ زن تھا۔ اس نے وہاں اتنے دن اس لیے قیام کیا تھا کہ ہرمز کی فوج کے بھاگے ہوئے کماندار اور سپاہی ابھی تک چلے آ رہے تھے۔ قارن انہیں اپنے لشکر میں شامل کرتا جا رہا تھا۔ ہرمز کے دونوں سالار قباز اور انوش جان اس کے ساتھ ہی تھے۔ وہ اپنی شکست کا انتقام لینے کا عہد کیے ہوئے تھے۔ ان کے کہنے پر قارن پیش قدمی میں محتاط ہو گیا تھا۔ قیام کے دوران ان کے جاسوس اسے اطلاعیں دے رہے تھے کہ مسلمانوں کی سرگرمیاں اور عزائم کیا ہیں۔ ان اطلاعوں سے اسے یقین ہو گیا تھا کہ مسلمان واپس نہیں جائیں گے بلکہ آگے آ رہے ہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے جنگ سلاسل جیتنے کے بعد کازمہ، ابلا اور چھوٹی چھوٹی آبادیوں کے انتظامی امور اپنے ہاتھ میں لے لیے تھے۔ جب وہ ان آبادیوں میں گئے تو وہاں کے مسلمانوں نے چلا چلا کر خالد زندہ باد، اسلام زندہ باد، خلافت مدینہ زندہ باد کے نعرے لگائے۔ وہ سرسبز اور شاداب علاقہ تھا۔ عورتوں نے خالد رضی اللہ عنہ اور ان کے محافظوں کے راستے میں پھول پھینکے۔ اس علاقے کے مسلمانوں کو بڑی لمبی مدت بعد ایرانی جور و استبداد سے نجات ملی تھی۔ خالد، کیا تو ہماری عصمتوں کا انتقام لے گا؟ خالد رضی اللہ عنہ کو کئی عورتوں کی آوازیں سنائی دی۔ ہمارے جوان بیٹوں کے خون کا انتقام، انتقام خالد، انتقام۔ یہ ایک شور تھا، للکار تھی، اور خالد رضی اللہ عنہ اس شور سے گزرتے جا رہے تھے۔ ہم واپس جانے کے لیے نہیں آئے، خالد رضی اللہ عنہ نے وہاں کے مسلمانوں سے کہا، ہم انتقام لینے آئے ہیں۔ مسلمانوں کے ایک وفد نے خالد رضی اللہ عنہ کو بتایا کہ اس علاقے کے غیر مسلموں پر وہ بھروسہ نہ کریں، یہ سب فارسیوں کے مددگار ہیں۔ وفد نے خالد رضی اللہ عنہ کو بتایا، مجوسیوں نے ہمیشہ ہمارے خلاف مخبری کی ہے۔ ہمارے بیٹے جب فارسی فوج کی کسی چوکی پر شب خون مارتے تھے تو مجوسی مخبری کر کے ہمارے بیٹوں کو گرفتار کروا دیتے تھے۔ تمام عیسائیوں اور یہودیوں کو گرفتار کر لو۔ خالد رضی اللہ عنہ نے حکم دیا، اور مسلمانوں میں سے جو اسلامی لشکر میں آنا چاہتے ہیں آ جائیں۔ وہ پہلے ہی مثنہ بن حارثہ کے ساتھ چلے گئے ہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ کو جواب ملا۔ فوراً ہی مجوسیوں اور دیگر غیر مسلموں کی پکڑ دھکڑ شروع ہو گئی۔
उनमें से सिर्फ उन्हें जंगी कैदी बनाया गया जिनके मुतालिक मुसद्दिक़ा शहादत मिल गई कि उन्होंने मुसलमानों के खिलाफ जंगी कार्रवाइयाँ की थी या मुखबरी की थी। नज़्म नसक के लिए अपने कुछ आदमी काज़िमा में छोड़कर खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु आगे बढ़ गए। अब उनकी पेशकदमी की रफ्तार तेज नहीं थी क्योंकि किसी भी मकाम पर ईरानियों से लड़ाई का इम्कान था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने जासूस जो इस इलाके के मुसलमान थे आगे और दाएं बाएं भेज दिए। मुसन्ना बिन हारिसा आगे ही आगे बढ़ता जा रहा था। वो दरियाए मौक्कल अबूर करना चाहता था, लेकिन दूर से उसे ईरानियों की खैमागाह नजर आई। वो बहुत बड़ा लश्कर था। मुसन्ना के पास 1500 से कुछ ज्यादा सवार थे। इतनी थोड़ी तादाद से मुसन्ना ईरानी लश्कर से टक्कर नहीं ले सकता था। हमें यहीं से पीछे हट जाना चाहिए। मुसन्ना के एक साथी ने कहा, ये लश्कर हमें घेरे में लेकर खत्म कर सकता है, समझने की कोशिश करो। मुसन्ना ने कहा, अगर हम पीछे हटे तो फारसियों के हौसले बढ़ जाएंगे। हमारे सिपह सालार खालिद ने कहा था कि पेशतर इसके कि फारसियों के दिलों से हमारी दहशत खत्म हो जाए, हम उन पर हमले करते रहेंगे। हमें अपनी दहशत बरकरार रखनी है। मैं आग के इन पुजारियों की फौज को ये तासुर दूंगा कि हम अपने लश्कर का हरावल दस्ता हैं। हम लड़ने के लिए भी तैयार रहेंगे। अगर लड़ना पड़ा तो हम इनसे वही जंग करेंगे जो एक मुद्दत से लड़ रहे हैं। जरब लगाओ और भागो। क्या तुम ऐसी जंग नहीं लड़ सकते? मुसन्ना ने एक सवार को बुलाया और उसे कहा, घोड़े को एड़ लगाओ। सिपा सालार खालिद बिन वलीद काजिमा या उबला में होंगे। उन्हें बताओ कि मौक्कल के किनारे फारस का एक लश्कर पड़ाव डाले हुए है। उनको कहना कि मैं इस लश्कर को आगे नहीं बढ़ने दूंगा। आपका जल्दी पहुंचना जरूरी है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु पहले ही काजिमा से चल पड़े थे। उन्हें घोड़ों और बारबरदार ऊंटों के लिए चारे और लश्कर के लिए खाने पीने की सामान की कमी नहीं थी। इस इलाके के मुसलमानों ने हर चीज का बंदोबस्त कर दिया था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु का रास्ता कोई और था। वो उबला से कुछ दूर खंडरों के करीब से गुजर रहे थे। सामने एक घुड़सवार बड़ी तेज रफ्तारी से आ रहा था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने 2 मुहाफिजों से कहा कि वो आगे जाकर देखें कि ये कौन है। मुहाफिजों ने घोड़े को एड़ लगाई और आने वाले सवार को रास्ते में जा लिया। उस सवार ने घोड़ा रोका नहीं। दोनों मुहाफिजों ने अपने घोड़े उसके पहलुओं पर कर लिए और उसके साथ आए। मुसन्ना बिन हारिसा का पैगाम लाया है। दूर से एक मुहाफिज ने कहा, फारस का एक ताजा दम लश्कर दरियाए मौक्कल के किनारे पड़ाव किए हुए है। मुसन्ना के कासिद ने खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के करीब आकर रुकते हुए कहा, तादाद का अंदाजा नहीं, आपके और मुसन्ना के लश्कर की तादाद से उस लश्कर की तादाद 7-8 गुना है। फारस के भागे हुए सिपाही भी उस लश्कर में शामिल हो गए हैं। मुसन्ना कहाँ है? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा। फारसियों के सामने। कासिद ने कहा, मुसन्ना ने हुक्म दिया है कि कोई अस्करी पीछे नहीं हटेगा और हम फारसियों को ये तासुर देंगे कि हम अपने लश्कर का हरावल हैं। मुसन्ना ने पैगाम दिया है कि जल्दी पहुंचे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी फौज की रफ्तार तेज कर दी और रुख उधर कर लिया जिधर मुसन्ना बिन हारिसा थे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु की फौज मुसन्ना के सवारों से जा मिली। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने सबसे पहले दुश्मन का जायजा लिया। वो मुसन्ना के साथ एक ऊंची जगह पर खड़े थे। दुश्मन जंग की तैयारी मुकम्मल कर चुका था। फारसी हमें आमने सामने की लड़ाई लड़ाना चाहते हैं। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने मुसन्ना से कहा, देख रहे हो इब्ने हारिसा, उन्होंने दरिया को अपने पीछे रखा है। ये फारसी सिर्फ आमने सामने की लड़ाई लड़ सकते हैं। मुसन्ना ने कहा, मुझे उनके एक कैदी से पता चला है कि उनके 2 सालार जिनके खिलाफ हम लड़े हैं जिंदा पीछे आ गए हैं। एक का नाम कबाज है और दूसरे का नाम अनूशजान। उन्होंने अपने सिपा सालार को बताया होगा कि हमारे लड़ने के अंदाज कैसे हैं, इसलिए उन्होंने अपने अकब को हमसे इस तरह महफूज कर लिया है कि अपने पीछे दरिया को रखा है। ज्यादा ना सोच वलीद के बेटे, मैं इनके खिलाफ जमीन के नीचे से लड़ता रहा हूँ। अल्लाह तुझे अपनी रहमत में रखे इब्ने हारिसा। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, अल्लाह तुम्हारे साथ है। मैंने ये भी देख लिया है कि हम दरिया पार नहीं कर सकते। अल्लाह का नाम ले इब्ने वलीद। मुसन्ना ने कहा, मुझे उम्मीद है कि हम इनकी सफ़ें इस तरह दरहम बरहम कर देंगे कि हमें इनके पहलुओं से आगे निकलने और पीछे से इन पर आने का मौका मिल जाएगा। मेरे सवार रुक कर लड़ने वाले नहीं, ये घूम फिर कर लड़ने वाले हैं। इन्हें आगे धकेलने की जरूरत नहीं। मुश्किल ये पेश आएगी कि इन्हें पीछे किस तरह लाया जाए। फारसियों को देखकर तो ये शोले बन जाते हैं। उन्होंने फारसियों के हाथों बहुत जख्म खाए हैं। इब्ने वलीद, तुम जानते हो उन्होंने किस किस्म की गुलामी देखी है। फारस के इन आतिश परस्तों ने इस इलाके के मुसलमानों को इंसानों की तरह जिंदा रहने के हक से महरूम रखा था। उस लश्कर की अपनी ही शान थी।
پتہ چلتا تھا کہ کسی شہنشاہ کی فوج ہے، ان کے قدموں کے نیچے زمین ہلتی تھی۔ ادھر یثرب کے سرفروش تھے، ظاہری طور پر ان کی کوئی شان نہیں تھی۔ ایرانیوں کے مقابلے میں مسلمانوں کے ہتھیار بھی کمتر رکھتے تھے، لباس بھی یوں ہی سے تھے اور ان کی تعداد ایرانیوں کے مقابلے میں بہت تھوڑی تھی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنی فوج کو آگے بڑھنے کا حکم دیا تو ہزاروں قدموں کی دھمک اور گھوڑوں کے ٹاپوں کے ساتھ کلمہ طیبہ کا ورد کوئی اور ہی تاثر پیدا کر رہا تھا۔ یہ فوج تھکی ہوئی تھی اور زرتشت تازہ دم تھے۔ دونوں فوجوں کے درمیان تھوڑا سا فاصلہ رہ گیا تو خالد رضی اللہ عنہ نے اپنی فوجوں کو روک لیا۔ مثنہ بن حارثہ اپنے سوار دستے کے ساتھ خالد رضی اللہ عنہ کے پیچھے تھے۔ دائیں اور بائیں پہلوؤں پر خالد رضی اللہ عنہ کے مقرر کیے ہوئے 2 سالار عاصم بن عمرو اور عدی بن حاتم تھے۔ اس دور کی جنگوں کے دستور کے مطابق زرتشتوں کا سپہ سالار قارن آگے آیا اور اس نے مسلمانوں کو انفرادی مقابلے کے لیے للکارا۔ مدینہ کا کوئی شتربان میرے مقابلے میں آ سکتا ہے؟ اس نے دونوں فوجوں کے درمیان آ کر اور للکار کر کہا، میرے مقابلے میں آنے والا یہ سوچ کر آئے کہ میں شہنشاہ فارس کا سپہ سالار ہوں، میں ہوں تیرے مقابلے میں آنے والا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنا گھوڑا آگے بڑھایا اور للکارے، قارن آ اور اپنے سالار ہرمز کے قتل کا انتقام لے، میں ہوں اس کا قاتل۔ خالد رضی اللہ عنہ ابھی قارن سے کچھ دور ہی تھے کہ خالد رضی اللہ عنہ کے عقب سے ایک گھوڑا تیزی سے آیا اور خالد رضی اللہ عنہ کے قریب سے گزر گیا۔ پیچھے رہے ابن ولید، یہ گھڑ سوار للکارا، آتش پرستوں کا یہ سالار میرا شکار ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے دیکھا وہ ایک مسلمان سوار موقل بن العاشی تھا۔ وہ پہلوانی اور تیغزنی میں مہارت اور شہرت رکھتا تھا۔ یہ ڈسپلن کے خلاف تھا کہ کوئی سپاہی یا سوار اپنے سالار پر برتری حاصل کرنے کی کوشش کرتا، لیکن وہ وقت ایسا تھا کہ بندہ و صاحب اور محتاج و غنی ایک ہو گئے تھے۔ سپاہی اور سوار جنگ کا مقصد سمجھتے تھے، جو جذبہ سپاہیوں میں تھا وہی سالاروں میں تھا۔ موقل بن العاشی یہ برداشت نہ کر سکا کہ اس کا سالار ایک آتش پرست کے ہاتھوں گھائل ہو۔ خالد رضی اللہ عنہ اپنی سپاہ کے جذبے کو سمجھتے تھے، وہ رک گئے۔ انہوں نے اپنے اس سوار کے جذبے کو مارنے کی کوشش نہ کی۔ موقل کے گھوڑے کی رفتار تیز تھی، گھوڑا ایرانیوں کے سالار قارن بن قریاس سے آگے نکل گیا۔ موقل نے آگے جا کر گھوڑے کو موڑا اور قارن کو للکارا۔ قارن نے پہلے ہی تلوار اپنے ہاتھ میں لے رکھی تھی، اس کے سر پر زنجیروں والا خود تھا اور اس کا اوپر کا دھڑ زرہ میں تھا۔ اس کی ٹانگوں پر موٹے چمڑے کے خول چڑھے ہوئے تھے۔ اس کے چہرے پر انتقام کے تاثرات کی بجائے تکبر تھا، جیسے لوہے اور موٹے چمڑے کا یہ لباس اسے مسلمان کی تلوار سے بچا لے گا۔ قارن نے اپنے گھوڑے کی باگ کو جھٹکا دیا۔ دونوں کے گھوڑے ایک دوسرے کے ارد گرد 1-2 چکر لگا کر آمنے سامنے آ گئے۔ اے آگ کے پوجنے والے، مقتل نے بڑی بلند آواز سے کہا، میں سپاہی ہوں، سالار نہیں ہوں۔ قارن کے چہرے پر رعونت کے آثار اور زیادہ نمایاں ہو گئے۔ دونوں گھوڑے ایک دوسرے کی طرف بڑھے، ان کے سواروں کی تلواریں بلند ہوئیں۔ پہلے وار میں تلواریں ایک دوسرے سے ٹکرائیں اور دونوں سوار پیچھے ہٹ گئے۔ گھوڑے ایک بار پھر ایک دوسرے کی طرف آئے، تلواریں ایک بار پھر ہوا میں ٹکرائیں۔ اس کے بعد گھوڑے پیچھے ہٹ ہٹ اور گھوم گھوم کر ایک دوسرے کی طرف آئے۔ دونوں سوار ایک دوسرے پر وار کرتے رہے۔ آخری بار قارن نے تلوار بلند کی۔ موقل نے وہ وار روکنے کی بجائے اس کی بغل کو ننگا دیکھا تو تلوار برچھی کی طرح اس کی بغل میں اتنی زور سے ماری کہ تلوار قارن کے جسم میں دور تک اتر گئی۔ قارن کے اسی ہاتھ میں تلوار تھی جو اس کے ہاتھ سے چھوٹ گئی۔ قارن گھوڑے پر ایک طرف کو جھکا۔ موقل نے اب اس کی گردن دیکھ لی، جس سے قارن آہنی خود کی زنجیریں ہٹ کر پیچھے کو لٹکائی تھی۔ موقل نے پوری طاقت سے گردن پر ایسا وار کیا کہ تکبر اور رعونت سے اکڑی ہوئی گردن صاف کٹ گئی۔ مسلمانوں کے لشکر سے داد و تحسین اور اللہ اکبر کے نعرے رعد کی طرح کڑکنے لگے۔ قارن بن قریاس کا سر زمین پر پڑا تھا۔ اس کے زنجیروں والے خود کے نیچے اس کی حیثیت کے مطابق 1,00,000 درہم کے ہیروں والی ٹوپی تھی۔ ایسی ہی ٹوپی ہرمز کے سر پر بھی تھی۔ قارن کا باقی دھڑ گھوڑے سے لڑک گیا، لیکن اس کا ایک پاؤں رکاب میں پھنس گیا۔ موقل نے قارن کے گھوڑے کو ٹھڈا مارا۔ گھوڑا قارن کے جسم کو گھسیٹتا دونوں فوجوں کے درمیان بے لگام دوڑنے لگا۔ ایرانیوں کے لشکر پر موت کا سناٹا طاری تھا۔ آتش پرستوں کی صفوں سے 2 گھوڑے آگے آئے۔ کون ہے ہمارے مقابلے میں آنے والا؟ ان 2 میں سے ایک گھڑ سوار للکارا، ہم اپنے سپہ سالار کے خون کا انتقام لیں گے، میں اکیلا دونوں کے لیے کافی ہوں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے دشمن کی للکار کا جواب دیا اور ایڑ لگائی۔ انہیں للکارنے والے 2 ایرانی سالار قباز اور انوش جان تھے۔ اچانک خالد رضی اللہ عنہ کے عقب سے 2 گھوڑے آئے جو اس کے دائیں بائیں سے آگے نکل گئے۔ خالد رضی اللہ عنہ کو ایک للکار سنائی دی، پیچھے ہو ولید کے بیٹے، ان دونوں سالاروں نے ہمارے ہاتھ دیکھے ہوئے ہیں، اب ہم انہیں بھاگنے کی مہلت نہیں دیں گے۔ خالد رضی اللہ عنہ کے لشکر کے دوسرے سوار نے کہا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے یہ دیکھا کہ یہ دونوں سوار جو ان کے قریب سے
سے گزر کر دشمن کے مقابلے پر چلے گئے تھے، ان کے لشکر کے دائیں اور بائیں پہلوؤں کے سالار عاصم بن عمرو اور عدی بن حاتم تھے۔ ان دونوں نے کپڑوں کا لباس زیب تن کر رکھا تھا اور وہ جن کے مقابلے میں گئے تھے وہ سر سے پاؤں تک لوہے میں ڈوبے ہوئے تھے۔ مسلمان سالاروں کو اپنے اللہ پر بھروسہ تھا اور آتش پرست اس زرہ پر یقین رکھتے تھے جو انہوں نے پہن رکھی تھی۔ انہیں معلوم نہ تھا کہ تلوار کے وار کو آہن نہیں عقیدہ روکا کرتا ہے۔ دونوں طرف تجربہ کار سالار تھے جو تیغ زنی کی مہارت رکھتے تھے۔ ان کی تلواریں ٹکرانے لگیں۔ مسلمانوں کی تلواریں آتش پرستوں کی زرہ کو کاٹنے سے قاصر تھیں، اس لیے وہ محتاط ہو کر وار کرتے تھے تاکہ تلواروں کی دھار کو نقصان نہ پہنچے۔ عاصم اور عدی اس طاق میں تھے کہ دشمن کا کوئی نازک اور غیر محفوظ جسم کا حصہ سامنے آئے تو وہ معقل کی طرح وار کریں۔ آخر کار ان دونوں نے باری باری معقل ہی کی طرح اپنے اپنے دشمن کے قریب جا کر انہیں موقع دیا کہ وہ اوپر سے تلوار کا وار کریں۔ آتش پرستوں کے سالاروں نے وہی غلطی کی جو قارن نے کی تھی۔ انہوں نے بازو اوپر کیے اور تلواریں ان کی بغلوں میں داخل ہو گئیں اور دونوں کی تلواریں گر پڑیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے جب دیکھا کہ زرتشتوں کا سپہ سالار مارا گیا اور اس کے بعد اس کے دونوں سالار بھی جنہیں اپنے لشکر کو منظم طریقے سے لڑانا تھا مارے گئے ہیں، تو خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے لشکر کو حملے کا حکم دے دیا۔ ایرانیوں کے لشکر میں وہ سپاہی بھی تھے جو اپنے دلوں پر مسلمانوں کی دہشت لیے ہوئے جنگ سلاسل سے بھاگے تھے۔ اب انہوں نے اپنے 3 سالاروں کو مرتے دیکھا تو ان کی دہشت میں اضافہ ہو گیا۔ انہوں نے یہ دہشت اپنے سارے لشکر پر حاوی کر دی۔ لشکر کا حوصلہ تو پہلے ہی مجروح ہو چکا تھا، یہ لشکر مقابلے کے لیے بہرحال تیار ہو گیا۔ ایرانیوں کو یہ فائدہ حاصل تھا کہ ان کے پیچھے دریا تھا جس نے ان کے عقب کو محفوظ کیا ہوا تھا۔ اس دریا کا دوسرا فائدہ انہیں یہ نظر آ رہا تھا کہ اس میں بڑی کشتیاں بندی ہوئی تھیں جو لشکر کے ساتھ آئی تھیں۔ پسپا ہونے کے لیے ان کشتیوں نے ان کے کام آنا تھا۔ انہیں یہ ڈر بھی نہیں تھا کہ مسلمان تعاقب میں آ سکیں گے۔ خالد رضی اللہ عنہ کے حملے کا انداز ہلہ بولنے والا یا اندھا دھند ٹوٹ پڑنے والا نہیں تھا۔ انہوں نے ایک ہی بار میں اپنے تمام دستے جنگ میں نہیں جھونک دیے۔ انہوں نے قلب کے دستوں کو باری باری آگے بھیجا اور انہیں ہدایت دی کہ وہ دشمن کی صفوں کے اندر نہ جائیں بلکہ دشمن کو اپنے ساتھ آگے لانے کی کوشش کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ خالد رضی اللہ عنہ پہلوؤں کو اس طرح پھیلاتے چلے گئے کہ وہ دشمن پر پہلوؤں سے حملہ کر سکیں۔ دشمن کے سپہ سالار اور 2 سالاروں کی لاشیں گھوڑوں کے سموں تلے کچلی مسلی گئی تھیں۔ یہ فارس کی شہنشاہی کا غرور تھا جو مسلمانوں کے گھوڑوں تلے کچلا جا رہا تھا۔ اس صورتحال میں آتش پرستوں کے حوصلے مر سکتے تھے، بیدار نہیں ہو سکتے تھے۔ مسلمانوں کے نعرے اور ان کی للکار ان کے پاؤں اکھاڑ رہی تھی۔ زرتشت کے پجاریوں، اللہ کو مانو، ہم ہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہدائی، اور اللہ اکبر کے نعروں سے فضا کانپ رہی تھی۔ جوش و خروش تو مثنہ بن حارثہ کے سواروں کا تھا۔ ان کی للکار الگ تھلگ تھی، اپنے غلاموں کی ضرب دیکھو، آج ظالموں سے خون کا حساب لیں گے، بلاؤ ارد شیر کو، زرتشت کو آواز دو۔ ایرانی سپاہ کے حوصلے جواب دینے لگے۔ ان کی دوسری کمزوری نے ان کے جسم توڑ دیے۔ یہ کمزوری ان کے ہتھیاروں کا اور زرہ کا بوجھ تھا۔ وہ تھکن محسوس کرنے لگے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے جو اپنی سپاہ کے ساتھ سپاہیوں کی طرح لڑ رہے تھے بھانپ لیا کہ آتش پرست ڈھیلے پڑتے جا رہے ہیں۔ انہوں نے جس شدت سے مقابلے اور جوابی حملوں کا آغاز کیا تھا اس شدت میں نمایاں کمی نظر آنے لگی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے قاصد پہلوؤں کے سالاروں عاصم بن عدی کی طرف اس حکم کے ساتھ دوڑا دیے کہ اپنے اپنے پہلوؤں کو اور باہر لے جا کر بیک وقت دشمن کے پہلوؤں پر حملہ کریں۔ اس کے ساتھ ہی خالد رضی اللہ عنہ نے قلب کے پیچھے رکھے ہوئے محفوظہ یعنی ریزرو کے دستے کو دشمن کے قلب پر حملے کا حکم دے دیا۔ ان دستوں کو جو پہلے موج در موج کے انداز سے حملے کر رہے تھے خالد رضی اللہ عنہ نے پیچھے ہٹا لیا تاکہ وہ جوش و خروش میں ایسی تھکن محسوس نہ کرنے لگیں جو ان کی برداشت سے باہر ہو جائے۔ ایرانی لشکر مسلمانوں کے نئے حملوں کی تاب نہ لا سکا۔ ان کا جانی نقصان بہت ہو چکا تھا۔ اب وہ بکھرنے لگے۔ مسلمانوں نے دیکھا کہ پیچھے جو ایرانی سپاہی تھے وہ دریا کی طرف بھاگے جا رہے تھے۔ اس وقت مسلمانوں کو وہ کشتیاں دکھائی دیں جو سینکڑوں کی تعداد میں دریا کے کنارے بندی تھی۔ کشتیاں توڑ دو، ایک مسلمان کی للکار سنائی دی۔ دشمن بھاگنے کے لیے کشتیاں ساتھ لایا ہے، ایک اور للکار سنائی دی۔ جب یہ للکار خالد رضی اللہ عنہ تک پہنچی تو انہوں نے دائیں بائیں قاصد اس حکم کے ساتھ دوڑا دیے کہ دشمن کے عقب میں جانے کی کوشش کرو اور ان کی کشتیاں توڑ دو یا ان پر قبضہ کر دو۔ قبضہ کر لینے کی صورت میں یہ کشتیاں خالد رضی اللہ عنہ کے لشکر کے کام آ سکتی تھیں۔ انہیں بھی دریا پار کرنا تھا۔ جب یہ حکم سالاروں تک اور سالاروں سے سپاہیوں تک پہنچا تو یہی ایک للکار بلند ہونے لگی، کشتیوں تک پہنچو، کشتیاں بیکار کر دو، کشتیاں پکڑ لو۔ اس للکار نے آتش پرستوں کا رہا سہا دمخم بھی توڑ دیا۔ زندہ بھاگ نکلنے کا ذریعہ یہی کشتیاں تھیں جو مسلمانوں نے دیکھ لی تھیں۔ ایرانیوں نے لڑائی سے منہ موڑ کر کشتیوں کا رخ کیا۔ وہ ایک دوسرے سے پہلے کشتیوں میں سوار ہونے کی کوشش کے لیے دھکم
कलम पेल करने लगे। उनकी हालत डरी हुई भेड़ों की मानिंद हो गई जो एक दूसरे की आड़ में छुपने की कोशिश किया करती हैं। ईरानी सिपाहियों ने कश्तियों पर सवार होने के लिए घोड़े छोड़ दिए। हालांकि कश्तियां इतनी बड़ी थीं कि उन पर घोड़े भी लिए जा सकते थे। ये था वो मौका जब मुजाहिदीन इस्लाम के हाथों आतिश परस्तों का कत्लेआम शुरू हो गया। वो कश्तियों में सवार होने की कोशिश में कट रहे थे। उनमें जो कश्तियों में सवार हो गए और रस्से खोलकर कश्तियां किनारे से हटा ले गए, उनमें ज्यादातर मुसलमानों के तीरों का निशाना बन गए। फिर भी कुछ खुशनसीब थे जो बचकर निकल गए। तकरीबन तमाम मौर्रिखों ने लिखा है कि इस मारके में 30,000 ईरानी फौजी मारे गए। जख्मियों की तादाद किसी ने नहीं लिखी। तसव्वुर किया जा सकता है कि जहां इतनी अमवात हुई वहां जख्मियों की तादाद इन्हीं के लगभग होगी। इसका मतलब ये था कि शहनशाह फारस की इस जंगी कुव्वत का बुत टूट गया था जिसे नाकाबिले तस्खीर समझा जाता था। अल्लाह की तलवार ने किसरा की ताकत और गुरूर पर कारी ज़रब लगाई थी जिसने मदाइन में कसरा के ऐवानों को हिला डाला था। दरियाए मौक्कल के किनारे खून में डूब गए थे। मैदान जंग का मंजर बड़ा ही भयानक था। दूर दूर तक लाशें और तड़पते जख्मी बिखरे नजर आते थे। जख्मी घोड़े दौड़ते फिरते और जख्मियों को रौंदते फिर रहे थे। मुजाहिदीन इस्लाम अपने जख्मी साथियों को और शहीदों की लाशों को उठा रहे थे। मैदान खून से लाल हो गया था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु एक बुलंद जगह पर खड़े मैदान जंग को देख रहे थे। एक तरफ से एक घुड़सवार घोड़े को सर पर दौड़ाता आया। उसने खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के करीब आकर घोड़ा रोका। वो मुसन्ना बिन हारिसा थे। घोड़ा खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के पहलू के साथ करके मुसन्ना घोड़े पर ही खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु से बगलगीर हो गए। इब्ने वलीद, मुसन्ना ने जज्बात से लरसती हुई आवाज में कहा, मैंने आज मजलूम मुसलमानों के खून का इंतकाम ले लिया है। अभी नहीं इब्ने हारिसा। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने बड़े संजीदा लहजे में कहा, अभी तो इब्तदा है, हमारे लिए असल खतरा अब शुरू हुआ है। क्या तुमने इन कश्तियों की तादाद नहीं देखी? क्या तुमने नहीं देखा कि ये कश्तियां कितनी बड़ी और कितनी मजबूत थीं? और तुमने ये भी देखा होगा कि फारसियों के पास साजो सामान किस कदर ज्यादा है। उनके वसाइल बड़े वसी हैं। हम अपने वतन से बहुत दूर आ गए हैं। हमें अब उन्हीं से हथियार और रसद छीनकर अपनी जरूरत पूरी करनी है। ये काम आसान नहीं है इब्ने हारिसा, और मेरे लिए ये भी आसान नहीं है कि मैं इन दुश्वारियों और महरूमियों से घबराकर यहीं से वापस चला जाऊं। हम वापस नहीं जाएंगे इब्ने वलीद, मुसन्ना ने पुरअज़्म लहजे में कहा। हमें किसरा के ऐवानों की ईंट से ईंट बजानी है। हमें इन आतिश परस्तों पर यह साबित करना है कि झूठे खुदा किसी की दस्तगीरी नहीं कर सकते। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने सालारों को बुला लिया। इससे पहले वो माल गनीमत इकट्ठा करने का हुक्म दे चुके थे। हमारी मुश्किलात अब शुरू हुई हैं। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने सालारों से कहा, हम इस वक्त दुश्मन की सरजमीन पर खड़े हैं। यहाँ के दरख्त और यहाँ के पत्थर और इसकी मट्टी का जर्रा जर्रा हमारा दुश्मन है। यहाँ के लोग हमारे लिए अजनबी हैं। इन लोगों पर फारस की शहनशाही की दहशत तारी है। ये लोग उर्दशेर को फिरौन समझते हैं। ये बड़ी मुश्किल से मानेंगे कि कोई ऐसी ताकत भी है जिसने फारस की शहनशाही का बुत तोड़ डाला है। मेरे रफीकों, यहाँ के लोगों को अपने साथ मिलाए बगैर हम यहाँ एक कदम भी नहीं चल सकते। हम किसी से ताउन की भीख नहीं मांगेंगे। हम मोहब्बत से उनके दिल मोह लेने की कोशिश करेंगे, और जिस पर हमें जरा सा भी शक होगा कि वो हमें जाहिरी तौर पर या दरपर्दा नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर रहा है, हम उसे जिंदा रहने के हक से महरूम कर देंगे। हम उन लोगों को गुलाम बनाने नहीं आए। हम उन्हें गुलामी से और बातिल के अकीदों से निजात दिलाने आए हैं। जो इलाके हमने ले लिए हैं उनके इंतजामी उमूर की तरफ फौरी तवज्जो देनी है। यहाँ मुसलमान भी आबाद हैं, वो यकीनन हमारा साथ देंगे। लेकिन मेरे दोस्तों, किसी पर सिर्फ इसलिए एतबार न कर लेना कि वो मुसलमान है। गुलामी इतनी बुरी चीज है कि इंसानों की फितरत बदल डालती है। यहाँ के मुसलमानों को एतमाद में लेकर उनसे मालूम करना है कि शहनशाह फारस के हामी कौन कौन हैं। उनकी छानबीन करके उनके दर्जे मुकर्रर करने हैं। जिन पर जरा सा भी शक हो उसे गिरफ्तार कर लो, और जो गैर मुस्लिम सच्चे दिल से हमारे साथ ताउन करना चाहते हैं उसे इस्लाम की दावत दो। मैं मुख्तलिफ शोबे कायम कर रहा हूँ। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने मफतूहा इलाकों के बाशिंदों पर सबसे ज्यादा तवज्जो दी। उन्होंने ऐलान किया कि जो गैर मुस्लिम बाशिंदे मुसलमानों की इताअत कबूल कर लेंगे उनसे जिजिया वसूल किया जाएगा, और मुसलमान उन्हें अपनी पनाह में समझेंगे। उनकी जरूरियात और उनकी जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ मुसलमानों की जिम्मेदारी होगी। इस ऐलान के साथ ही बेशतर बाशिंदे मुसलमानों की पनाह में आ गए। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने उस इलाके से जिजिया और महसूलात वगैरह जमा करने के लिए एक शोबा कायम कर दिया, जिसका निगरान सुवैद बिन मकरन को मुकर्रर किया गया। दूसरा शोबा जिसकी सबसे ज्यादा जरूरत थी वो जासूसी का शोबा था। अब बाकायदा और माहिराना जासूसी की जरूरत थी। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने उसी वक्त अपने जासूस, जो उसी इलाके के रहने वाले मुसलमान थे, दरियाए फुरात के पार भेज दिए। जब माले गनीमत जमा हो गया तो देखा कि ये जंगे सलासिल की निस्बत खासा ज्यादा था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने
اس کے 5 حصے کیے، 4 اپنی سپاہ میں تقسیم کر کے 5واں حصہ مدینہ بھیج دیا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ اس سے پہلے خالد رضی اللہ عنہ کو اتنا سنجیدہ اور اتنا متفکر کبھی نہیں دیکھا گیا تھا جتنا وہ اب تھے۔ مئی 633 عیسوی کے پہلے ہفتے، جو ماہ سفر 12 ہجری کا تیسرا ہفتہ تھا، زرتشت کے پجاریوں کے لیے دریائے فرات کا سرسبز و شاداب خطہ جہنم بن گیا تھا۔ کس قدر ناز تھا انہیں اپنی جنگی طاقت پر، اپنی شان و شوکت پر، اپنے گھوڑوں اور ہاتھیوں پر۔ وہ تو فرعونوں کے ہم پلہ ہونے کا دعویٰ کرنے لگے تھے اور کسرا دہشت کی علامت بنتا جا رہا تھا۔ دجلہ اور فرات کے سنگم کے وسیع علاقے میں خالد رضی اللہ عنہ نے، جنہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کی تلوار کا خطاب دیا تھا، فارس کے زرتشتوں کو بہت بری شکستیں دی تھی اور ان کے ہرمز، قارن بن قریانس، انوش جان اور قباز جیسے سالاروں کو موت کے گھاٹ اتار دیا تھا۔ لیکن کسرا اردشیر نے ابھی شکست تسلیم نہیں کی تھی۔ اس کے پاس ابھی بے پناہ فوج موجود تھی اور مدینہ کے مجاہدین کو وہ اب بھی بدو اور صحرائی لٹیرے کہتا تھا۔ اس نے شکست تسلیم تو نہیں کی تھی، لیکن شکست اور اپنے نامور سالاروں کی مسلمانوں کے ہاتھوں موت کا جو صدمہ اسے ہوا تھا، وہ اسے چھپا نہیں سکا تھا۔ ہرمز کی موت کی اطلاع پر وہ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر دوہرا ہو گیا تھا۔ اس نے سنبھلنے کی بہت کوشش کی تھی، لیکن ایسے مرض کا آغاز ہو چکا تھا جس نے اسے بستر پر گرا دیا۔ مورخوں نے اس مرض کو صدمے کا اثر لکھا ہے۔ کیا میرے لیے شکست اور پسپائی کے سوا اب کوئی خبر نہیں رہ گئی؟ اس نے بستر پہ اٹھ کر بیٹھتے ہوئے گرج کر کہا، کیا مدینہ کے مسلمان جنات ہیں؟ کیا وہ کسی کو نظر نہیں آتے اور وار کر جاتے ہیں؟ طبیب اردشیر کی منظور نظر 2 جوان سال بیویاں اور اس کا وزیر حیران و پریشان کھڑے اس قاصد کو گھور رہے تھے جو ایرانیوں کی فوج کی ایک اور شکست اور پسپائی کی خبر لایا تھا۔ اس کے آنے کی اطلاع جب اندر آئی تو طبیب نے باہر جا کر قاصد سے پوچھا کہ وہ کیا خبر لایا ہے۔ قاصد نے جب خبر سنائی تو طبیب نے اسے کہا تھا کہ وہ کسرا کو ابھی ایسی بری خبر نہ سنائے کیونکہ اس کی طبیعت اس کے متحمل نہیں ہو سکتی۔ لیکن یہ قاصد کوئی معمولی سپاہی نہیں تھا کہ وہ طبیب کا کہا مان جاتا۔ وہ پرانا کماندار تھا۔ اس کا عہدہ سالاری سے 2 ہی درجے کم تھا۔ اسے کسی سالار نے نہیں بھیجا تھا، اسے بھیجنے کے لیے کوئی سالار زندہ نہیں بچا تھا۔ طبیب کے روکنے سے وہ نہ رکا۔ اس نے کہا کہ اسے کسرا کی صحت کا نہیں، فارس کی شہنشاہی اور زرتشت کی عظمت کا غم ہے۔ اگر شہنشاہ اور شیر کو اس نے دجلہ اور فرات کی جنگی کیفیت کی پوری اطلاع نہ دی تو مسلمان مدائن کے دروازے پر آ دمکیں گے۔ اس نے طبیب کی اور کوئی بات نہ سنی، اندر چلا گیا اور اردشیر کو بتایا کہ مسلمانوں نے فارس کی فوج کو بہت بری شکست دی ہے۔ اردشیر لیٹا ہوا تھا، اٹھ بیٹھا، غصے سے اس کے ہونٹ اور اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ شہنشاہ فارس، کماندار نے کہا، مدینہ والے جنات نہیں، وہ سب کو نظر آتے ہیں، لیکن کیا قارن مر گیا تھا؟ اردشیر نے غصے سے پوچھا۔ ہاں شہنشاہ، کماندار نے جواب دیا، وہ ذاتی مقابلے میں مارا گیا تھا۔ اس نے دونوں فوجوں کی لڑائی تو دیکھی ہی نہیں۔ مجھے اطلاع دی گئی تھی کہ قباز اور انوش جان بھی اس کے ساتھ تھے، وہ بھی قارن کے انجام کو پہنچ گئے تھے۔ کماندار نے کہا، وہ قارن کے قتل کا انتقام لینا چاہتے تھے۔ دونوں نے اکٹھے آگے بڑھ کر مدینہ کے سالاروں کو للکارا اور دونوں مارے گئے۔ شہنشاہ فارس، کیا فارس کی اس عظیم شہنشاہی کو اس انجام تک پہنچنا ہے؟ نہیں، گستاخی کی معافی چاہتا ہوں۔ اگر کسرا نے صدمے سے اپنے آپ کو یوں روک لگا لیا تو کیا ہم زرتشت کی عظمت کو مدینہ کے بدوؤں سے بچا سکیں گے؟ تم کون ہو؟ اردشیر نے پوچھا۔ میں کماندار ہوں، کماندار نے جواب دیا۔ میں کسی کا بھیجا ہوا قاصد نہیں، میں زرتشت کا جانثار ہوں۔ دربان کو بلاؤ، اردشیر نے حکم دیا۔ تم نے مجھے نیا حوصلہ دیا ہے۔ مجھے یہ بتاؤ کہ کیا مسلمانوں کی نفری زیادہ ہے؟ کیا ان کے پاس گھوڑے زیادہ ہیں؟ کیا ہے ان کے پاس؟ دربان اندر آیا اور حکم کے انتظار میں جھک کر دوہرا ہو گیا۔ سردار اندزرغر کو فوراً بلاؤ، اردشیر نے دربان سے کہا اور کماندار سے پوچھا، کیا ہے ان کے پاس؟ بیٹھ جاؤ اور مجھے بتاؤ۔ ہمارے مقابلے میں ان کے پاس کچھ بھی نہیں، کماندار نے جواب دیا۔ ان میں لڑنے کا جذبہ ہے، میں نے ان کے نعرے سنے ہیں، وہ نعروں میں اپنے خدا اور رسول کو پکارتے ہیں۔ میں نے ان میں اپنے مذہب کا جنون دیکھا ہے، وہ اپنے عقیدے کے بہت پکے ہیں اور یہی ان کی طاقت ہے۔ ہر میدان میں ان کی تعداد تھوڑی ہے۔ ٹھہر جاؤ، اردشیر نے کہا، اندزرغر آ رہا ہے، مجھے اپنے اس سالار پر بھروسہ ہے۔ اسے بتاؤ کہ ہماری فوج میں کیا کمزوری ہے کہ اتنی زیادہ تعداد میں ہوتے ہوئے بھاگ آتی ہے۔ اندزرغر، اردشیر بستر پر نیم دراز تھا، اپنے ایک اور نامور سالار سے کہنے لگا، کیا تم نے سنا نہیں کہ قارن بن قریان بھی مارا گیا ہے، قباز بھی مارا گیا اور انوش جان بھی مارا گیا ہے؟ اندزرغر کی آنکھیں ٹھہر گئیں جیسے حیرت نے اس پر سکتہ طاری کر دیا ہو۔ اسے بتاؤ کماندار، اردشیر نے کماندار سے کہا، کیا میں ان حالات میں زندہ رہ سکوں گا؟ کماندار نے سالار اندزرغر کو تفصیل سے بتایا کہ مسلمانوں نے انہیں دریائے موقل کے کنارے کس طرح شکست دی ہے اور یہ بھی تفصیل سے بتایا کہ مدائن کی فوج کس طرح
भागी है। अंदज़रगर उर्द शेर ने कहा, हम अब एक और शिकस्त का खतरा मूल नहीं ले सकते। मुसलमानों से सिर्फ शिकस्त का इंतकाम नहीं लेना, उनकी लाशें फुरात में बहा देनी है। ये इसी सूरत में मुमकिन है कि तुम ज्यादा से ज्यादा फौज लेकर जाओ। तुम उस इलाके से वाकिफ हो, तुम बेहतर समझते हो कि मुसलमानों को कहाँ घसीट कर लड़ाना है। वो रेगिस्तान के रहने वाले हैं, अंदज़रगर ने कहा, और वो रेगिस्तान में ही लड़ सकते हैं। मैं उन्हें सरसब्ज और दलदली इलाके में आने दूंगा और उन पर हमला कर दूंगा। मेरी नजर में दलजा मौजू इलाका है। उसने कमांदार से पूछा, उनके घुड़सवार कैसे हैं? उनके सवार दस्ते ही उनकी असल ताकत हैं। कमांदार ने कहा, उनके सवार बहुत तेज और होशियार हैं। दौड़ते घोड़ों से उनके चलाए हुए तीर खता नहीं जाते। उनके सवारों का हमला बहुत ही तेज होता है। वो जमकर नहीं लड़ते, एक हल्ला बोलकर इधर उधर हो जाते हैं। यही वो राज है जो हमारे सालार नहीं समझ सकते। अंदज़रगर ने अपनी रान पर हाथ मारकर कहा, मुसलमान आमने सामने की जंग लड़ ही नहीं सकते। हम उनसे कई गुना ज्यादा फौज ले जाएंगे। मैं उन्हें अपनी फौज के नीम दायरे में लेकर मजबूर कर दूंगा कि वो अपनी जान बचाने के लिए आमने सामने की लड़ाई लड़ें। अंदज़रगर उर्द शेर ने कहा, यहाँ बैठकर मंसूबा बना लेना आसान है, लेकिन दुश्मन के सामने जाकर इस मंसूबे पर इसके मुताबिक अमल करना बहुत मुश्किल हो जाता है। इस कमांदार ने एक बात बताई है, इस पे गौर करो। ये कहता है कि मुसलमान अपने मजहब और अपने अकीदे के वफादार हैं और वो अपने खुदा और अपने रसूल का नाम लेकर लड़ते हैं। क्या हमारी फौज में अपने मजहब की वफादारी नहीं है? इतनी नहीं जितनी मुसलमानों में है। और इस पर भी गौर करो अंदज़रगर, मुसलमान अपने इलाके से बहुत दूर आ गए हैं। ये इनकी कमजोरी है। यहाँ के लोग इनके खिलाफ होंगे, नहीं शहनशाह। कमांदार ने कहा, फारस के जिन इलाकों पर मुसलमानों ने कब्जा कर लिया है, वहाँ के लोग उनके साथ हो गए हैं। उनका सुलूक ऐसा है कि लोग उन्हें पसंद करने लगते हैं। वो कत्ल सिर्फ उन्हें करते हैं जिन पर उन्हें कुछ शक होता है। यहाँ के वो अरबी लोग उनके साथ नहीं हो सकते जो ईसाई हैं। अंदज़रगर ने कहा, मेरे दिल में उन लोगों की मोहब्बत है, उसे वो अच्छी तरह जानते हैं। मैं इन्हें अपनी फौज में शामिल करूंगा। हम यहाँ के मुसलमानों पर भरोसा नहीं कर सकते। ये हमेशा बागी रहे, इन पर हमें कड़ी नजर रखनी पड़ेगी। इनकी वफादारियां मदीना वालों के साथ हैं। इन मुसलमानों के साथ पहले से ज्यादा बुरा सलूक करो। उर्द शेर ने कहा, इन्हें उठने के काबिल न छोड़ो। हमने उन्हें मवेशियों का दर्जा दे रखा है। अंदज़रगर ने कहा, उन्हें भूखा रखा है। उनके खेतों से हम फसल उठा कर ले आते हैं और उन्हें सिर्फ इतना देते हैं जिस पर वो सिर्फ जिंदा रह सकते हैं। लेकिन वो इस्लाम का नाम लेने से बाज नहीं आते। भूखे मर जाना पसंद करते हैं, लेकिन अपना मजहब नहीं छोड़ते। यही उनकी कुव्वत है। कमांदार ने कहा, वरना एक आदमी 10 का मुकाबला नहीं कर सकता। कपड़ों में मलबूस आदमी जरा पोश को कत्ल नहीं कर सकता। मुसलमानों ने ये करके दिखाया है। मैं इस कुव्वत को कुचल डालूंगा। उर्द शेर ने बुलंद आवाज से कहा, अंदज़रगर, अभी इन मुसलमानों का न छेड़ना जो हमारी रियाया है। उन्हें धोखा दो कि हम उन्हें चाहते हैं। पहले उनका सफाया करो जिन्होंने हमारी शहनशाही में कदम रखने की जुर्रत की है। इसके बाद हम उनका सफाया करेंगे जो हमारे साए में सांपों की तरह पल रहे हैं। उसी रोज उर्द शेर ने अपने वजीर अंदज़रगर और उसके मातहत सालारों को बुलाया और उन्हें कहा कि होना ये चाहिए था कि हम मदीना पर हमला करते और इस्लाम का वहीं खात्मा कर देते, लेकिन हमला उन्होंने कर दिया है और हमारी फौज उनके आगे भागी भागी फिर रही है। सिर्फ 2 मारकों में हमारे 4 सालार मारे गए हैं। उर्द शेर ने कहा, उन चारों को मैं अपनी जंगी ताकत के सुतून समझता था, लेकिन उनके मर जाने से किसरा की ताकत नहीं मर गई। सब कान खोल कर सुन लो, जो सालार या नायब सालार शिकस्त खाकर वापस आएगा उसे मैं जल्लाद के हवाले कर दूंगा। उसके लिए यही बेहतर होगा कि वो अपने आप को खुद ही खत्म कर ले या किसी और तरफ निकल जाए। फारस की सरहद में कदम न रखे। अंदज़रगर, तुम मदाइन और इर्द गिर्द से जिस कदर फौज ले जाना चाहो ले जाओ। सालार बहमन को मैंने पैगाम भेज दिया है कि वो अपनी तमाम तर फौज के साथ फुरात के किनारे दलजा के मुकाम पर पहुंच जाए। तुम इससे जल्दी दलजा पहुंच जाओ। वहां खैमजन होकर बहमन का इंतजार करना। जो ही वो आ जाए, दोनों मिलकर मुसलमानों को घेरे में लेने की कोशिश करना। उनका कोई आदमी और कोई एक जानवर भी जिंदा न रहे। उनकी तादाद तुम्हारे मुकाबले में कुछ भी नहीं। मैं कोई मुसलमान कैदी नहीं देखना चाहता, मैं उनकी लाशें देखना चाहता हूँ। मैं देखने आऊंगा कि उनके घोड़ों और ऊंटों के मुर्दार उनकी लाशों के दरमियान पड़े हैं। तुम्हें जरतश्त के नाम पर हलफ उठाना होगा कि फतह हासिल करोगे या मौत। अंदज़रगर दोनों फौजों का सिपहसालार होगा। अंदज़रगर, तुम्हारे जहन में कोई शक या वसवसा नहीं होना चाहिए। ये भी सोच लो कि मुसलमान और आगे बढ़ आए और हमें एक और शिकस्त हुई तो रूमी भी हम पर चढ़ दौड़ेंगे। शहनशाह फारस अब शिकस्त की आवाज नहीं सुनेंगे। सालार अंदज़रगर ने कहा, मुझे इजाजत दें कि मैं ईसाइयों को अपने साथ ले लूं और इससे मेरी फौज में बेशुमार इजाफा हो सकता है। तुम जो बेहतर समझते हो वो करो। उर्द शेर ने कहा, लेकिन मैं वक्त जाया करने की इजाजत नहीं दूंगा। अगर ईसाई तुम्हारे साथ वफा करते हैं तो उन्हें साथ ले लो।
یہ عراق کا علاقہ تھا جہاں عیسائیوں کا ایک بہت بڑا قبیلہ بکر بن وائل آباد تھا۔ یہ لوگ عرب کے رہنے والے تھے۔ اسلام پھیلتا چلا گیا اور یہ عیسائی جو اسلام قبول کرنے پر آمادہ نہیں تھے عراق کے اس علاقے میں اکٹھے ہوتے رہے اور یہیں آباد ہو گئے۔ ان میں وہ بھی تھے جو کسی وقت ایرانیوں کے خلاف لڑے اور جنگی قیدی ہو گئے تھے۔ ایرانیوں نے انہیں اس علاقے میں آباد ہونے کے لیے آزاد کر دیا تھا۔ ان میں کچھ ایسے بھی تھے جنہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ انہیں مثنہ بن حارثہ جیسا قائد مل گیا تھا جس نے انہیں پکا مسلمان بنا دیا تھا۔ مسلمانوں پر تو ایرانی بے پناہ ظلم و تشدد کرتے تھے، لیکن عیسائیوں کے ساتھ ان کا رویہ کچھ بہتر تھا۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ زرتشتی سالار اندزرغر ہرمز کی طرح ظالم نہیں تھا۔ مسلمانوں پر اگر وہ ظلم نہیں کرتا تھا تو انہیں اچھا بھی نہیں سمجھتا تھا۔ عیسائیوں کے ساتھ اس کا سلوک بہت اچھا تھا۔ اسے اب عیسائیوں کی مدد کی ضرورت محسوس ہوئی۔ اس نے ان کے قبیلے بکر بن وائل کے بڑوں کو بلایا۔ وہ اطلاع ملتے ہی دوڑے آئے۔ اگر تم میں سے کسی کو میرے خلاف شکایت ہے تو مجھے بتاؤ، اندزرغر نے کہا، میں اس کا ازالہ کروں گا۔ کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ سالار ہمیں فوراً بتا دے کہ ہمیں کیوں بلایا گیا ہے؟ ایک بوڑھے نے کہا، ہم آپ کی رعایا ہیں، ہمیں شکایت ہوئی بھی تو نہیں کریں گے، ہمیں کوئی شکایت نہیں۔ ایک اور نے کہا، آپ نے جو کہنا ہے وہ کہیں، مسلمان بڑھتے چلے آ رہے ہیں۔ اندزرغر نے کہا، شہنشاہ فارس کی فوج انہیں فرات میں ڈبو دے گی، لیکن ہمیں تمہاری ضرورت ہے، ہمیں تمہارے جوان بیٹوں کی ضرورت ہے۔ اگر شہنشاہ فارس کی فوج اسلامی فوج کو فرات میں ڈبو دے گی تو آپ کو ہمارے بیٹوں کی کیا ضرورت پیش آ گئی ہے؟ وفد کے بڑوں میں سے ایک نے پوچھا، ہم سن چکے ہیں کہ فارس کی فوج کے 4 سالار مارے گئے ہیں، آپ ہم سے پوچھتے کیوں ہیں؟ ہم آپ کی رعایا ہیں، ہمیں حکم دیں، ہم سرکشی کی جرت نہیں کر سکتے۔ میں کسی کو اپنے حکم کا پابند کر کے میدان جنگ میں نہیں لے جانا چاہتا۔ اندزرغر نے کہا، میں تمہیں تمہارے مذہب کے نام پر فوج میں شامل کرنا چاہتا ہوں۔ ہمیں زمین کے کسی خطے کے لیے نہیں، اپنے مذہب اور اپنے عقیدوں کے تحفظ کے لیے لڑنا ہے۔ مسلمان صرف اس لیے فتح پر فتح حاصل کرتے جا رہے ہیں کیونکہ وہ اپنے مذہب کی خاطر لڑ رہے ہیں۔ وہ جس علاقے کو فتح کرتے ہیں وہاں کے لوگوں کو اسلام قبول کرنے کے لیے کہتے ہیں۔ جو لوگ اسلام قبول نہیں کرتے ان سے مسلمان جزیہ وصول کرتے ہیں۔ کیا یہ غلط ہے کہ تم میں وہ بھی ہیں جو اپنے لیے اس لیے گھروں سے بھاگے تھے کہ وہ اسلام قبول نہیں کرنا چاہتے تھے؟ کیا تم پسند کرو گے کہ مسلمان آ جائیں اور تمہاری عبادت گاہوں کے دروازے بند ہو جائیں؟ کیا تم برداشت کر لو گے کہ مسلمان تمہاری بیٹیوں کو لونڈیاں بنا کر اپنے ساتھ لے جائیں؟ ذرا غور کرو تو سمجھو گے کہ ہمیں تمہاری نہیں بلکہ تمہیں ہماری مدد کی ضرورت ہے۔ ہم تمہیں ایک فوج دے رہے ہیں، اسے اور زیادہ طاقتور بناؤ اور اپنے مذہب کو ایک بے بنیاد مذہب سے بچاؤ۔ اندزرغر نے عیسائیوں کو مسلمانوں کے خلاف ایسا مشتعل کیا کہ وہ اسی وقت واپس گئے اور مورخوں کی تحریر کے مطابق اپنے قبیلے کی ہر بستی میں جا کر اعلان کرنے لگے کہ مسلمانوں کا بہت بڑا لشکر قتل و غارت اور لوٹ مار کرتا چلا آ رہا ہے۔ وہ صرف اسی کو بخشتے ہیں جو ان کا مذہب قبول کر لیتا ہے۔ وہ جوان اور کمسن لڑکیوں کو اپنے ساتھ لے جائیں گے۔ اپنی لڑکیوں کو چھپا لو، مال و دولت زمین میں دبا دو، عورتیں بچوں کو لے کر جنگلوں میں چلی جائیں، جوان آدمی ہتھیار، گھوڑے اور اونٹ لے کر ہمارے ساتھ آ جائیں۔ شہنشاہ فارس کی فوج ہمارے ساتھ ہے، یسوع مسیح کی قسم، ہم اپنی عزت پر کٹ مریں گے، اپنا مذہب نہیں چھوڑیں گے۔ ایک شور تھا، للکار تھی جو آندھی کی طرح دشت و جبل کو، جن و انس کو لپیٹ میں لیتی آ رہی تھی۔ کوئی بھی کسی سے نہیں پوچھتا تھا کہ یہ سب کیا ہے، کس نے بتایا ہے کہ مسلمانوں کا لشکر آ رہا ہے، کدھر سے آ رہا ہے۔ جوش و خروش تھا، عیسائی مائیں اپنے جوان بیٹوں کو رخصت کر رہی تھیں، بیویاں خامدوں کو اور بہنیں بھائیوں کو الوداع کہہ رہی تھیں۔ ایک فوج تیار ہوتی جا رہی تھی جس کی نفری تیزی سے بڑھتی جا رہی تھی۔ کسرا کی فوج کے کماندار وغیرہ آ گئے تھے۔ وہ ان لوگوں کو ایک جگہ اکٹھا کرتے جا رہے تھے جو کسرا کی فوج میں شامل ہو کر مسلمانوں کے خلاف لڑنے کے لیے آ رہے تھے۔ ایک بستی میں لڑنے والے عیسائی جمع ہو رہے تھے۔ سورج کبھی کا غروب ہو چکا تھا، بستی میں مشعلیں گھوم پھر رہی تھیں اور شور تھا۔ بستی دن کی طرح بیدار اور سرگرم تھی۔ 2 آدمی جو اس بستی والوں کے لیے اجنبی تھے بستی میں داخل ہوئے اور لوگوں میں شامل ہو گئے۔ ہم ایک للکار سن کر آئے ہیں، ان میں سے ایک نے کہا، ہم روزگار کی تلاش میں بڑی دور سے آئے ہیں اور شاید مدائن تک چلے جائیں۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ تم کون ہو؟ کسی نے ان سے پوچھا۔ مذہب کیا ہے تمہارا؟ دونوں نے اپنی اپنی شہادت کی انگلیاں باری باری اپنے دونوں کندھوں سے لگائیں اور اپنے سینے پر انگلیاں اوپر نیچے کر کے صلیب کا نشان بنایا اور دونوں نے بیک زبان ہو کے کہا کہ وہ عیسائی ہیں۔ پھر تم مدائن جا کر کیا کرو گے؟ انہیں ایک بوڑھے نے کہا، تم تنومند ہو، تمہارے جسموں میں طاقت ہے، کیا تم اپنے آپ کو کنواری مریم کی آبرو پر قربان ہونے کے قابل نہیں سمجھتے؟ کیا تمہارے لیے تمہارا پیٹ مقدس ہے؟ نہیں۔ ان میں سے ایک نے کہا، ہمیں کچھ بتاؤ اور تم میں جو سب سے سیانا ہے ہمیں اس سے ملاؤ، ہم کچھ بتانا چاہتے ہیں۔ وہاں فارس کی فوج کا ایک پرانا کماندار موجود تھا۔ ان دونوں کو اس کے پاس لے گئے۔ سنا ہے تم کچھ بتانا چاہتے ہو؟ کماندار نے کہا، ہاں۔ ایک نے کہا، ہم اپنا راستہ چھوڑ کر ادھر آئے ہیں، سنا تھا کہ مسلمانوں کے خلاف ایک فوج تیار ہو رہی ہے۔
हाँ हो रही है। कमांदार ने कहा, क्या तुम इस फौज में शामिल होने आए हो? ईसाई होकर हम कैसे कह सकते हैं कि हम इस फौज में शामिल नहीं होंगे? उनमें से एक ने कहा, हम काजिमा से थोड़ी दूर की एक बस्ती के रहने वाले अरब हैं। हम मुसलमानों के डर से भागकर इधर आए हैं। अब आगे नहीं जाएंगे, तुम्हारे साथ रहेंगे। हम बताना ये चाहते हैं कि मुसलमानों की तादाद बहुत ज्यादा है, लेकिन सामने वो बहुत थोड़ी तादाद को लाते हैं। यही वजह है कि तुम्हारी फौज उनसे शिकस्त खा जाती है। इसे जमीन पर लकीरें डालकर समझाओ। उसके दूसरे साथी ने उसे कहा। फिर ईरानी कमांडार से कहा, हमें मामूली दिमाग के आदमी ना समझना। हम तुम्हें अच्छी तरह समझा देंगे कि मुसलमानों के लड़ने का तरीका क्या है और वो इस वक्त कहाँ हैं, और तुम लोग उन्हें कहाँ लाकर लड़ाओ तो उन्हें शिकस्त दे सकते हो। हम जो कुछ बताएं ये अपने सालार को बता देना। एक मशल लाकर उसका डंडा जमीन में गाड़ दिया गया। ये दोनों आदमी जमीन पर बैठकर उंगलियों से लकीरें डालने लगे। उन्होंने जंगी इस्तिलाहों में ऐसा नक्शा पेश किया कि कमांडार बहुत मुतासिर हुआ। अगर हमें पता चल जाए कि मदाइन की फौज किस तरफ से आ रही है तो हम तुम्हें बेहतर मशवरा दे सकते हैं। उनमें से एक ने कहा, और कुछ खतरों से खबरदार भी कर सकते हैं। 2 फौजें मुसलमानों को कुचलने के लिए आ रही हैं। कमांडार ने कहा, मुसलमान उनके आगे नहीं ठहर सकेंगे, बशर्ते कि दोनों फौजें मुख्तलिफ समतों से आएं। एक अजनबी ईसाई ने कहा, वो मुख्तलिफ समतों से आ रही है। कमांडार ने कहा, एक फौज मदाइन से हमारे बड़े ही दलेर और काबिल सालार इंदजरगर की जेरे कमान आ रही है, और दूसरी फौज ऐसे ही एक नामवर सालार बहमन जाजविया ला रहा है। दोनों दलजा के मकाम पर इकट्ठी होंगी। इनके साथ बकर बिन वाइल का पूरा कबीला होगा। चंद छोटे छोटे कबीलों ने भी अपने आदमी दिए हैं। तो फिर तुम्हारे सालारों को जंगी चालें चलने की जरूरत नहीं। दूसरे ने कहा, तुम्हारी फौज तो सैलाब की मानंद है, मुसलमान तिनकों की तरह बह जाएंगे। क्या तुम हम दोनों को अपने साथ रख सकते हो? हमने तुम में खास किस्म की जहानत देखी है। तुम सालार नहीं तो नायब सालार के ओहदे के लायक जरूर हो। तुम मेरे साथ रह सकते हो। कमांडार ने कहा, हम अपने घोड़े ले आएं? दोनों में से एक ने कहा, हम तुम्हें सुबह यहीं मिलेंगे। सुबह कूच हो रहा है। कमांडार ने कहा, उन तमाम लोगों को जो लड़ने के लिए जा रहे हैं एक जगह जमा किया जा रहा है। तुम उनके साथ आ जाना, मैं तुम्हें मिल जाऊंगा। दोनों बस्ती से निकल गए। उन्होंने अपने घोड़े बस्ती से कुछ दूर जाकर एक दरख्त के साथ बांध दिए और बस्ती में पैदल गए थे। बस्ती से निकलते ही वो दौड़ पड़े और अपने घोड़ों पर जा सवार हुए। क्या हम सुबह तक पहुंच सकेंगे बिन आसिफ? एक ने दूसरे से पूछा। खुदा की कसम हमें पहुंचना पड़ेगा, खा उड़कर पहुंचे। बिन आसिफ ने कहा, ये खबर इब्ने वलीद तक बर वक्त न पहुंची तो हमारी शिकस्त लाजमी है। घोड़े थके हुए नहीं, अल्लाह का नाम लो और एड़ लगा दो। दोनों ने एड़ लगाई और घोड़े दौड़ पड़े। अशर बिन आसिफ ने बुलंद आवाज से अपने साथी से कहा, ये तो तूफान है। अब आतिश परस्तों को शिकस्त देना आसान नहीं होगा। सिर्फ बकर बिन वाइल की तादाद देख लो, कई हजार होगी। मैंने अपने सालार इब्ने वलीद को परेशानी की हालत में देखा था। अशर ने कहा, क्या तुम इसकी परेशानी को नहीं समझे? बिन आसिफ ने कहा, हम इतने ताकतवर दुश्मन के पेट में आ गए हैं, अल्लाह हमारे साथ है। अशर ने कहा, आतिश परस्त इस जमीन के लिए लड़ रहे हैं जो वो समझते हैं कि उनकी है, और हम अल्लाह की राह में लड़ रहे हैं जिसकी ये जमीन है। ये दोनों घुड़सवार खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के उस जासूसी निजाम के बड़े ज़हीन आदमी थे जो खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने फारस की सरहद के अंदर आकर कायम किया था। उन्हें एहसास था कि वो मदीना से बहुत दूर अजनबी जमीन पर आ गए हैं जहां अल्लाह के सिवा उनकी मदद करने वाला कोई नहीं है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने दुश्मन की नक्लो हरकत पर नजर रखने के लिए हर तरफ अपनी आंखें बिछा रखी थी। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु फजर की नमाज के बाद फारिग हुए ही थे कि उनके खैमे के करीब 2 घोड़े आ रुके। सवार कूद कर उतरे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु नमाज बाजमात पढ़कर आ रहे थे। उन सवारों को देखकर उनके करीब जा रुके। घोड़ों का पसीना इस तरह फूट रहा था जैसे दरिया में से गुजर कर आ रहे हो। उनकी सांसें फूंकनी की तरह चल रही थी। सवारों की हालत घोड़ों से भी बुरी थी। अशअर खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, बिन आसिफ क्या खबर लाए हो? अंदर चलो, जरा दम ले लो। दम लेने का वक्त नहीं है सालार। बिन आसिफ ने खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के पीछे उनके खैमे में दाखिल होते हुए कहा, आतिश परस्तों का सैलाब आ रहा है। हमने ये खबर ईसाइयों की एक बस्ती से ली है। बकर बिन वाइल की अलग फौज तैयार हो गई है। ये मदाइन की फौज के साथ अंजरगर नाम के एक सालार की जेरे कमान आ रही है। दूसरी फौज बहमन जाजविया की जेरे कमान दूसरी तरफ से आ रही है। क्या ये फौजें हम पर मुख्तलिफ समतों से हमला करेंगी? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा। नहीं, अशअर ने जवाब दिया, दोनों फौजें दलजा में इकट्ठा होंगी और तुम कहते हो कि सैलाब की तरह आगे बढ़ेंगी। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, कमांडार ने यही बताया है। बिन आसिफ बोला, उन दोनों की रिपोर्ट अभी मुकम्मल हुई थी कि एक शुतर सवार खैमे के बाहर आ रुका और ऊंट से उतरकर बगैर इत्तला खैमे में आ गया। उसने खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को बताया कि फलां समत से ईरानियों की एक फौज बहमन जाजविया की क़यादत में आ रही है।
یہ بھی ایک جاسوس تھا جو کسی بھیس میں اس طرف نکل گیا تھا جدھر سے بہمن کی فوج آ رہی تھی۔ تاریخ بتاتی ہے کہ اندزرغر اور بہمن جازویہ کو اس طرح کوچ کرنا تھا کہ دونوں کی فوجیں بیک وقت یا تھوڑے سے وقفے کے ساتھ دجلہ پہنچتی، مگر ہوا یوں کہ اندزرغر پہلے روانہ ہو گیا۔ اس کی وجہ شاید یہ تھی کہ وہ کسرا اردشیر کے قریب تھا، اس لیے اردشیر اس کے سر پر سوار تھا۔ بہمن دور تھا، اسے کوچ کا حکم قاصد کی زبانی پہنچا تھا۔ وہ 2 دن بعد روانہ ہوا۔ کسی بھی مورخ نے اس فوج کی تعداد نہیں لکھی جو اندزرغر کے ساتھ تھی۔ بہمن کی فوج کی تعداد بھی تاریخ میں نہیں ملتی، صرف یہ ایک بڑا واضح اشارہ ملتا ہے کہ آتش پرستوں کی فوج جو مسلمانوں کے خلاف آ رہی تھی وہ واقعی سیلاب کی مانند تھی۔ اور شیر نے کہا کہ وہ ایک اور شکست کا خطرہ مول نہیں لے گا، چنانچہ اس نے اتنی زیادہ فوج بھیجی تھی جتنی اکٹھی ہو سکتی تھی۔ اندزرغر کی فوج کا تو شمار بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ اپنی باقاعدہ فوج کے علاوہ اس نے بکر بن وائل کے معلوم نہیں کتنے ہزار عیسائی اپنی فوج میں شامل کر لیے تھے، ان میں پیادہ بھی تھے اور سوار بھی۔ اس فوج میں مزید اضافہ کوچ کے دوران اس طرح ہوا کہ جنگ دریا میں آتش پرستوں کے جو فوجی مسلمانوں سے شکست کھا کر بھاگے تھے وہ ابھی تک قدم گھسیٹتے مدائن کو جا رہے تھے۔ وہ صرف تھکن کے مارے ہوئے نہیں تھے، ان پر مسلمانوں کی دہشت بھی طاری تھی۔ پسپائی کے وقت مسلمانوں کے ہاتھوں ان کی فوج کا قتل عام ہوا تھا۔ انہوں نے کشتیوں میں سوار ہو کر بھاگنے کی کوشش کی تھی، اس لیے وہ خالد رضی اللہ عنہ کے مجاہدین کے لیے بڑا آسان شکار ہوئے تھے۔ اس بھگدڑ میں جو کشتیوں میں سوار ہو گئے تھے ان پر مجاہدین نے تیروں کا می برسا دیا۔ ایسی کشتیوں میں جو سپاہی زندہ رہے تھے ان کی ذہنی حالت بہت بری تھی۔ ان کی کشتیوں میں ان کے ساتھی جسموں میں تیر لیے تڑپ تڑپ کر مر رہے تھے۔ اس طرح زندہ سپاہیوں نے لاشوں اور تڑپ تڑپ کر مرتے ساتھیوں کے ساتھ سفر کیا تھا۔ کشتیاں خون سے بھر گئی تھیں۔ زندہ سپاہیوں کو کشتیاں کھینے کی بھی ہوش نہیں تھی۔ کشتیاں دریا کے بہاؤ کے ساتھ ساتھ خود ہی بہتی کہیں سے کہیں جا پہنچی تھیں اور دور دور کنارے سے جا لگی تھی۔ اور زرتشت کے یہ پجاری بہت بری جسمانی اور ذہنی حالت میں مدائن کی طرف چل پڑے تھے۔ وہ 2-2 4-4 اور اس سے بھی زیادہ کی ٹولیوں میں جا رہے تھے۔ پرانی تحریروں سے پتہ چلتا ہے کہ ان میں سے کئی ایک نے جب اندزرغر کی فوج کو آتے دیکھا تو بھاگ اٹھے۔ وہ تیز دوڑ نہیں سکتے تھے، انہیں پکڑ لیا گیا اور فوج میں شامل کر لیا گیا۔ کچھ تعداد ایسے سپاہیوں کی ملی جو دماغی توازن کھو بیٹھے تھے، ان میں کچھ ایسے تھے جو بولتے ہی نہیں تھے۔ ان سے بات کرتے تھے تو وہ خالی خالی نگاہوں اور بے تاثر چہروں سے ہر کسی کو دیکھتے تھے۔ بعض بولنے کی بجائے چیخیں مارتے اور دوڑ پڑتے تھے، بیشتر اس کے کہ یہ ساری فوج کے لیے خوف و ہراس کا سبب بن جائیں۔ انہیں فوج سے دور لے جا کر ختم کر دو۔ ان کے سالار اندزرغر نے حکم دیا، اس کے حکم کی تعمیل کی گئی۔ مدائن کی یہ فوج تازہ دم تھی، اس نے ابھی مسلمانوں کے ہاتھ نہیں دیکھے تھے، لیکن دریا کے مارکے سے بچے ہوئے سپاہی جب راستے میں اس تازہ دم فوج میں شامل ہوئے تو ہلکے سے خوف کی ایک لہر ساری فوج میں پھیل گئی۔ شکست خوردہ سپاہیوں نے اپنے آپ کو بے قصور ثابت کرنے اور یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ وہ بے جگری سے لڑے ہیں، مسلمانوں کے متعلق اپنی فوج کو ایسی باتیں سنائیں جیسے مسلمانوں میں کوئی مافوق الفطرت طاقت ہو اور وہ جن بھوت ہوں۔ خالد رضی اللہ عنہ کی جنگی قیادت کی یہ خوبی تھی کہ وہ دشمن کو جسمانی شکست ایسی دیتے تھے کہ دشمن پر نفسیاتی اثر بھی پڑتا تھا، جو ایک عرصے تک دشمن کے سپاہیوں پر باقی رہتا، اور اسی دشمن کے ساتھ جب ایک اور مارکا لڑا جاتا تو وہ نفسیاتی اثر خالد رضی اللہ عنہ کو بہت فائدہ دیتا تھا۔ یہ اثر پیدا کرنے کے لیے خالد رضی اللہ عنہ دشمن کو پسپا کرنے پر ہی مطمئن نہیں ہو جاتے تھے، بلکہ دشمن کا تعاقب کرتے اور اسے زیادہ سے زیادہ جانی نقصان پہنچاتے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ کے جاسوسوں نے یہ اطلاع بھی انہیں دی کہ پچھلے مارکے کے بھاگے ہوئے سپاہی بھی مدائن سے آنے والی فوج میں شامل ہو رہے ہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے سالاروں کو بلایا اور انہیں نئی صورتحال سے آگاہ کیا۔ میرے عزیز ساتھیوں، خالد رضی اللہ عنہ نے انہیں کہا، ہم یہاں صرف اللہ کے بھروسے پر لڑنے آئے ہیں۔ جنگی نقطۂ نگاہ سے دیکھا جائے تو ہم فارس کی فوج سے ٹکر لینے کے قابل نہیں۔ اپنے وطن سے ہم بہت دور نکل آئے ہیں، ہمیں کمک نہیں مل سکتی، ہم واپس بھی نہیں جائیں گے۔ ہم فارسیوں کو اور کسرا کو نہیں، آگ کے خداؤں کو شکست دینے کا عزم کیے ہوئے ہیں۔ میں تم سب کے چہروں پر تھکن کے آثار دیکھ رہا ہوں، تمہاری آنکھیں بھی تھکی تھکی سی ہیں اور تمہاری باتوں میں بھی تھکن ہے، لیکن رب کعبہ کی قسم ہماری روحیں تھکی ہوئی نہیں، ہمیں اب روح کی طاقت سے لڑنا ہے۔ ایسی باتیں زبان پر نہ لا ابن ولید، ایک سالار عاصم بن عمر نے کہا، ہمارے چہروں پر تھکن کے آثار ہیں، مایوسی کے نہیں، ہمارے ارادوں میں کوئی تھکن نہیں ابن ولید۔ دوسرے سالار عدی بن حاتم نے کہا، ہم نے آرام کر لیا ہے، سپاہ نے بھی آرام کر لیا ہے،
میں اسی لیے یہاں خیمہ زن ہو گیا تھا کہ اللہ کے سپاہی آرام کر لیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، تمہارے ارادے تھکے ہوئے نہیں تو مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں، میں دوسری باتیں کرنا چاہتا ہوں جو زیادہ ضروری ہیں۔ تم نے دیکھا ہے کہ ہم نے فارسیوں کو پہلے مارکے میں شکست دی تو وہ پھر ہمارے سامنے آ گئے، ان کے ساتھ ان کے وہ سپاہی بھی آ گئے جو پہلے مارکے سے بھاگے تھے۔ اب مجھے پھر اطلاع ملی ہے کہ دوسرے مارکے سے بھاگے ہوئے سپاہی مدائن سے آنے والی فوج کے ساتھ راستے میں ملتے آ رہے ہیں۔ اب تمہیں یہ کوشش کرنی ہے کہ اگلے مارکے میں آتش پرستوں کا کوئی سپاہی زندہ نہ جا سکے، ہلاک کرو یا پکڑ لو۔ کسرا کی فوج کا نام و نشان مٹا دینا چاہتا ہوں، ہمارا اللہ یوں ہی کرے گا۔ 3-4 آوازیں سنائی دیں، سب اللہ کے اختیار میں ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، ہم اسی کی خوشنودی کے لیے گھروں سے اتنی دور آ گئے ہیں۔ اب جو صورت ہمارے سامنے ہے اس پر سنجیدگی سے غور کرو۔ یہ فیصلے جذبات سے نہیں کیے جا سکتے۔ اس حقیقت کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے کہ فارسیوں کی جنگی طاقت اور تعداد جو اب آ رہی ہے ہم اس کا مقابلہ کرنے کے قابل نہیں، لیکن پسپائی کو دل سے نکال دو۔ تازہ اطلاعات کے مطابق مدائن کی فوج دجلہ عبور کر آئی ہے، آج رات فرات کو بھی عبور کر لے گی، پھر وہ دلجہ پہنچ جائے گی۔ ان کی دوسری فوج بھی آ رہی ہے، ہمارے جاسوس اس کا کوچ دیکھ رہے ہیں اور مجھے اطلاعات دے رہے ہیں۔ خدائے ذوالجلال ہماری مدد کر رہا ہے، یہ اسی کی ذات باری کا کرم ہے کہ فارس کی یہ دوسری فوج جو ایک سالار بہمن جازویہ کی زیر کمان آ رہی ہے اس کی رفتار تیز نہیں، وہ پڑاؤ زیادہ کر رہی ہے۔ ہم اپنی قلیل نفری سے دونوں فوجوں سے ٹکر لے سکتے ہیں۔ میری عقل اگر صحیح کام کر رہی ہے تو میں یہی ایک بہتر طریقہ سمجھتا ہوں کہ مدائن کی فوج جو سالار اندزرغر کے ساتھ آ رہی ہے وہ دلجہ تک جلدی پہنچ جائے گی، بیشتر اس کے کہ بہمن کی فوج بھی اس سے آ ملے، ہم اندزرغر پر حملہ کر دیں گے۔ کیا میں نے بہتر سوچا ہے؟ اس سے بہتر اور کوئی فیصلہ نہیں ہو سکتا۔ جی دوستو، تو آپ نے دیکھی آج یہ بہت ہی خوبصورت سی ویڈیو اور آپ کو پسند آئی ہوگی، اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔